السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وصلوا عليه وسلموا تسليما. آج آپ سے ایک بہت ہی خوبصورت واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں. سیرت حلبیہ کی جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 213 اور 214 پر یہ واقعہ آتا ہے, اور سیرت حلبیہ ام السیر کے نام سے بھی مشہور ہے. علامہ علی ابن برہان الدین حلبی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ تصنیف ہے. اس میں ایک بہت خوبصورت واقعہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت سے قبل جن دو خواتین کا نام ہمیں ملتا ہے, جو دایا کے طور پر, ایک تو شفا کا نام موجود ہے اور ایک عثمان ابن عاص کی والدہ کا ذکر ملتا ہے. لیکن ایک لمحہ ایسا بھی آیا, ایک وقت ایسا بھی آیا کہ بی بی آمنہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ جب میں اس تکلیف میں مبتلا ہوئی جو ایسے وقت میں عورتوں کو ہوتی ہے, یعنی زچگی کے وقت کی تکلیف, تو اس وقت میں گھر میں اکیلی تھی, مگر پھر میں نے کچھ عورتوں کو دیکھا جو کھجور کے درخت کی طرح لمبی اور ڈیل ڈول کی تھی. بالکل ایسے معلوم ہوتا تھا جیسے عبد مناف کے خاندان کی عورتیں ہوں, اور یہ سب عورتیں میرے چاروں طرف جمع ہو گئیں. ابن محدث نے حضرت آمنہ کی اس روایت کو یوں نقل کیا ہے کہ پھر میرے پاس کچھ ایسی لمبی لمبی عورتیں آئیں جیسے عبد المطلب کی بیٹیاں ہوں. تو چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاندان مبارک بھی تو عبد مناف ہی ہے نا, اس لیے پچھلی روایت میں عبد مناف کا ذکر ہے. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اگر آپ نسب نامہ دیکھیں تو محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف, یعنی حضور کے دادا کے دادا عبد مناف ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے بی بی آمنہ نے کیا کہا کہ عبد المطلب کی بیٹیوں جیسی ان عورتوں کے چہرے ایسے چمکدار اور روشن تھے کہ میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھے. اللہ اکبر اللہ اکبر, پھر ان عورتوں میں سے ایک بڑھ کر میرے قریب آ گئی اور میں اس کا سہارا لے کے بیٹھ گئی. اس کے بعد مجھے درد ذہ یعنی بچے کی پیدائش کے وقت کا درد ہونے لگا اور تکلیف بڑھ گئی. پھر ایسا معلوم ہوا جیسے ان عورتوں میں سے ایک میرے پاس تھوڑا سا پانی لے کر آئی جو دودھ سے زیادہ سفید تھا اور برف سے زیادہ ٹھنڈا اور شہد سے زیادہ میٹھا تھا. پھر اس نے مجھ سے کہا کہ اسے پی لو, میں نے وہ شربت پی لیا. پھر تیسری عورت نے کہا اور پیو, میں نے تھوڑا اور پی لیا. اس کے بعد اس نے میرے پیٹ پر ہاتھ پھیرا اور کہا بسم اللہ, اللہ کے حکم سے باہر تشریف لے آئیے. اللہ اکبر اللہ اکبر. ابھی بات چل رہی ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں, یہ محبت کی محفلیں ہیں. اللہ اکبر. اس کے بعد ان عورتوں نے مجھے بتلایا کہ ہم میں سے ایک فرعون کی بیوی آسیہ ہے اور ایک عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مریم بنت عبران ہے, اور یہ تینوں خواتین جنت کی حوروں میں سے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. میرے مدنی پاک کی آمد کا جب ایسا ماحول ہو تو جنت سے خواتین آئیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. اور آئیں بھی کون, آسیہ زوجہ فرعون جس کے لیے اللہ نے جنت میں محل بنایا, اور مریم بنت عمران جو عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ماجدہ ہیں, اور جنت کی حوریں بھی آئیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ اللہ کی طرف سے جب انتظام ہو تو پھر اللہ تعالیٰ ایسا بھی فرماتا ہے کہ جب ان خواتین کے آنے کا انتظام فرمایا میرے رب نے, تو وہ جو دو دایا تھیں اس وقت وہ موجود نہیں تھیں, اور جب وہ باہر گئیں تو اللہ تعالیٰ نے ایک خاص انتظام کیا. پڑھو درود پاک پڑھو.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللہ اکبر اللہ اکبر. اس کو کہتے ہیں کلیجے میں ٹھنڈ پڑ گئی, دلوں میں سکون آ گیا, دلوں کو آرام مل گیا کہ ذکر محمد مصطفیٰ ہو گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.